كاكرو قادرها مشكلة؟ باشا جود ايفنينج اول اوف يو. سب سے پہلے میں آپ سب کو آج انٹرنیشنل کسٹمز ڈے ہے اس کی بہت شبھ کامنائیں دینا چاہوں گا, بدھائی دینا چاہوں گا. اینڈ سب کسٹم آفیسرس کو اینڈ ایوری بڈی ہو ورکس ایٹ دی کسٹمز میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. آپ جو کچھ کرتے ہیں ہم سب کے لیے, اس دیش کے لیے, آئی تھنک یو گائز آر ریئلی گریٹ. اینڈ جو بھی ہم تھوڑا ہمارا وقت نکال کے آپ کے ساتھ گزار سکتے ہیں, اٹس آر پلیزر. سو تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می. آئی ہوپ آپ لوگوں کو مزہ آ رہا ہے کہ نہیں. کیا کر رہا ہوں, کیا کروانا کیا ہے آپ کو سر؟ اتنا ڈینجر سوال مجھ سے پوچھے, میں کچھ غلطی کر دوں تو جیون بھر کے لیے جیل میں چلا جاؤں گا. اسی لیے آپ یو نو ایوری تھنگ اباؤٹ دس ونڈرفل پیپل. اینڈ ایوری ایئر وی جتنے سال سے کسٹمز ڈیز کے اینکرنگ میں کر رہا ہوں, جتنا میں نے انتظار کیا اس کا ڈبل انتظار ہماری آڈینس نے آپ کا کیا ہے. سو اب آپ کی آپ ڈیسیزن لیجیے. واٹ ایور یو وانٹ. چلو ایک دو قسم کے ڈائلاگس بول لیتا ہوں فلموں سے. ایک ہاں وہ بھی کر لیں گے. تو پہلے ایک ڈائلاگ ویسے ہو جاتا ہے, تو اگر آپ کو ایک لڑکی کو پرپوز کرنا ہے تو کیسے پرپوز کرو گے؟ ہاں تو آپ لڑکی بن سکتے ہو. اور آپ کا نام؟ زینب. Everybody a big hand for Zainab. I think she's doing a wonderful job tonight. Thank you so much. Oh my God. So Zainab, aap yahan jaiye. Aap ladki ho, main ladka hu. Main aapko propose karna hai aur aap mujhe react karna hai, sab karna hai. Zainab, tu na badi cool lagti hai mujhe. Tu to bahut cool lagta hai. Aur hot bhi kitni hai tu? Kamal ka combo hai na, hot and cool at the same time. Mujhe bhi tu bahut hot lagta hai. Zainab, I love you. گرل فرینڈ بن جا میری, تو اور میں راک کر رہے ہیں. سر اب پنڈت جی کو بلائیے. ہاؤ کین آئی گو سے نو ٹو یو؟ آئی ڈونٹ نو, میں تو نہیں بول سکتی. چلو پھر تھوڑا ڈانس بھی ہو جائے. یس یس لیٹس گیٹ سم مور پیپل فرام دی کراؤڈ. یس یس فرام دی رائٹ سائیڈ کراؤڈ بولیں گے تو یہاں پر ہنگامہ ہو جائے گا. کین وی ہیو سم پیپل فرام دی ڈپارٹمنٹ؟ کون سا حال ہے؟ بدتمیز دل بنم پچکاری جلدی سے آ جا. سوارے دو سر, آنے دو. اوکے, جن جن لوگوں کو ویزا ملے گا وہی آنا. Bus, that's all. Thank you. Music for the music. Music, please. Music, music, please. Shakti Singh ji, aapki zarurat hai. Send me a Shakti Singh. پلیز آپ لوگ نیچے اتر جائیے, ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے پلیز. ادر وائز ہمارا آڈینس کی ناٹ سی دی پرفارمنس. کین یو ریکویسٹ آل